الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سب کا اس محفل مذاکرہ میں استقبال ہے پچھلی محفل میں ہماری گفتگو چل رہی تھی مغرب میں اور مغرب کا جب عمومی طور پر نام لیا جاتا ہے تو اس میں یورپ کے ممالک اور ایسے ہی ضمناً امریکہ بھی آتا ہے وہاں پر اسلام کا کیا مستقبل ہے وہاں کے ماحول میں اسلامی داعیوں کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے چیلنجز کو کیسے فیس کرنا چاہیے کیسے اس کا سامنا کرنا چاہیے اسی موضوع پر گفتگو کر رہے تھے آج بھی انشاءاللہ العزیز اس اہم موضوع کو ہم جاری رکھیں گے جو علماء کرام اس موضوع میں ہمارا ساتھ دینے والے ہیں وہ پچھلی محفل میں جو لوگ تھے آپ کو یاد ہوگا وہی آج بھی ہوں گے انشاءاللہ العزیز میں مختصراً ان کا تعارف پیش کیے دیتا ہوں سب سے پہلے جماعت اسلامی ہند کے سیکرٹری مولانا اعجاز اسلم صاحب حفظہ اللہ ایسے ہی دہلی سے تشریف لانے والے مولانا رضا اللہ عبد الکریم مدنی حفظہ اللہ لندن سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان مولانا عبد الہادی عمری مدنی حفظہ اللہ ایسے ہی مولانا ابو ظفر حسان ندوی اظہری حفظہ اللہ جو بھیونڈی سے تشریف لائے ہیں میں آپ تمام علماء کرام کا استقبال کرتا ہوں سب سے پہلے چونکہ مولانا عبد الہادی عمری صاحب آپ لندن میں رہتے ہیں الحمدللہ وہاں پہ داعی ہیں وہاں پہ جو دعوتی مراکز ہیں کیا وہاں پہ دعوتی سینٹر پائے جاتے ہیں اور ان کی کیا نوعیت ہے ذرا اس پہ روشنی ڈالیں دیکھیے دعوتی مراکز تو الحمدللہ آئے دن بنتے بھی جا رہے ہیں اس میں اضافہ بھی ہو رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کو جو سب سے بڑا مرکز دیا گیا وہ مسجد کی شکل میں ہے مسجد جہاں مسلمان ہوں گے وہاں مسجد ہوگی اور جہاں مسجد ہوگی اس کے ذریعے سے مختلف کام لیے جا سکتے ہیں اس میں صرف نمازوں کا قیام ہی نہیں ہے بلکہ مسجد کی حیثیت ایک مرکز کی ایک سینٹرل پلیس کی ہے مسلمان کے لیے اس کے لیے اگر اس کو صحیح استعمال کیا جائے تو بہت سارے کام اس سے کیے جا سکتے ہیں تو الحمدللہ مساجد وہاں پر موجود ہیں اور اکثر و بیشتر شہروں میں اچھی خاصی تعداد میں موجود ہیں تو ان مساجد کے ذریعے سے تعلیم اور نمازوں کے علاوہ بچوں کی تعلیم وغیرہ کا جو سسٹم ہے وہ بھی جاری ہے اور دعوتی جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے لیکن اس میں ابھی بہت زیادہ ترقی اور ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے امپرومنٹ کے تو ہر وقت امکانات باقی رہتے ہیں جیسے تعلیم کا نظام ہے چونکہ وہاں کا اپنا ایک نظام ہے اس کو فالو کرتے ہوئے اپنا پرائیویٹ اسکول بھی کوئی بنائے تو اس میں سے اس نظام کو بہرحال کسی حد تک فالو کرنا پڑتا ہے تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے تعلیم کو مرتب کیا جا سکتا ہے ابھی یہ وہاں تجربات جو ہیں ابتدائی نوعیت کے ہیں لیکن اس میں ترقی کے بہرحال امکانات موجود ہیں اسی طرح سے دعوت و تبلیغ کا مسئلہ ہے دعوت و تبلیغ ایک تو وہ اصلاحی کام ہے جو مسلمانوں کے اندر کرنا چاہیے اس کی پہلے ضرورت تھی کیونکہ جو لوگ وہاں پر گئے تھے ان میں سے اکثریت کا جو ٹارگیٹ تھا وہاں زیادہ سے زیادہ اپنا فیوچر بنانے کا تھا یعنی مالی طور پر اپنے آپ کو مستحکم کرنے کے لیے وہ گئے جو دین کا تعلق تھا بہت کمزور تھا تو اس اعتبار سے انہوں نے دعوتی میدان میں کوئی زیادہ توجہ اس وقت نہیں کی لیکن اب آہستہ آہستہ وہ بھی اس طرف آ رہے ہیں تو دعات وہاں کے مبلغین کا پہلا ٹارگیٹ خود مسلمان طبقہ تھا تاکہ وہ جو ہے بگڑنے سے پوری طرح سے اس کو بچایا جا سکے اس کے ساتھ بیرونی جو لوگ ہیں یعنی جو غیر مسلم ہیں ان پر بھی لیکن ان پر جتنی توجہ دی جانی چاہیے تھی اس کے مقابلے میں کم دی گئی مگر بہرحال اب اس کے امکانات شروع ہو چکے ہیں اب اس طرح کی کوششیں مختلف انداز سے کی جا رہی ہیں دعوتی سینٹرز ہیں مولانا وہ دعوتی سینٹر خاص طور پہ کس چیز کو زیادہ ٹارگٹ کرتے ہیں کس چیز کو ہدف کیا غیر مسلموں کو زیادہ وہ ہدف بناتے ہیں یا اپنی مسلم کمیونٹی ہی کی اصلاح زیادہ تر تو اپنی مسلم کمیونٹی کا ان کا فوکس رہا ہے اور جزوی طور پر غیر مسلموں کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں لیکن آہستہ آہستہ اب یہ پرسنٹیج بڑھتا جا رہا ہے دعوتی لحاظ سے اس کے اندر بہرحال اضافہ ہوتا جا رہا ہے مولانا ابو ظفر صاحب میں آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ ان دعوتی جو سینٹر وہاں پہ ہیں دعوتی مراکز جو ہیں وہاں پہ جو دعات ہیں آپ ان کو کیا مشورہ دے سکتے ہیں ان کو کس نہج پہ کام کرنا چاہیے تاکہ وہ مفید بن سکیں دعوت کا کام بہت مشکل کام ہے جتنا کہہ دینا آسان ہے اتنا کرنا آسان نہیں ہے مولانا اس نہج پہ اس تعلق سے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مولانا معذرت کے ساتھ مراکز بہت زیادہ ہوتے ہیں لیکن عموماً ان کے درمیان ربط نہیں ہوتا
مراکز، ہر آدمی اپنے اپنے سینٹر کو لے کر، اپنے اپنے مرکز کو لے کر اپنی دنیا آباد کیے رہتا ہے، اور ان مراکز میں، ان سینٹرز میں ربط پائے جائے، تعاون پائے جائے تو زیادہ مفید بن سکتے. اس تعلق سے آپ کا مشورہ؟ یہ بات جو آپ کہہ رہے ہیں یہ ہونے والی نہیں ہے، اس میں حدت آ رہی ہے. گھر میں رہنے والے، میں عرض کروں گا مولانا، مجھے 5 بار ان ممالک کا دورہ کرنے کا موقع ملا ہے. یو کے اسلامک مشن کی کانفرنس میں شریک ہوا ہوں، برمنگم میں شریک ہوا ہوں، اسلامک سوسائٹی آف نارتھ امریکہ اور اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ، امریکہ کی مسلمانوں کی 2 سب سے بڑی تنظیمیں ہیں، ان سے بھی میرا ربط رہا ہے. میں ان کے کانفرنسوں میں شریک ہوا ہوں اور مغرب کے حالات پہ بھی نگاہ رکھتا ہوں. اللہ کا شکر ہے. دیکھیے، دونوں تو ایک پیچھے ہوتی ہیں، کچھ تو پازیٹیو چیزیں ہوتی ہیں، کچھ نگیٹیو ہوتی ہیں. یورپ کو جو توخش ہے اسلام سے اور جو اس کے سیاسی مفادات متاثر ہو رہے ہیں، ایسے طبقات بھی رہیں گے، کلیسا بھی پریشان ہے، لیکن اسلام کی جو ایک آفاقی اور ہماگیر قوت ہے وہ دلوں میں گھر کرتی جا رہی ہے، اور وہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اسلام کو اور مسلمانوں کو دبا نہیں سکتے. یہ ایک پازیٹیو بات ہے. ساتھ ساتھ یہ کہ اسلام کی جو قوت تسخیر ہے دلوں کو مسخر کرتا ہے. یہ اچھی تعلیم ہے، یہ چیز وہاں پر ہو رہی ہے اور مسلمانوں میں بھی احساس ہو رہا ہے. وہاں کے مسلمان بہرحال اس طریقے سے نہیں لڑتے ہیں جیسے ہم لڑتے ہیں، اور انشاءاللہ یہ ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ جو پازیٹیو چیزیں ہیں اس کا فائدہ زیادہ پہنچے گا، اور وہاں جا کے لوگ بدلے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ نے بتایا وہاں جمہوریت ہے، وہاں آپ کام کر سکتے ہیں، وہاں کوئی کنورٹ ہوتا ہے، تو ماں باپ اس کے مخالف نہیں ہو جاتے ہیں، تھوڑی بہت دقتیں تو آتی ہیں. تو بہت پازیٹیو چیزیں ہیں انشاءاللہ وہاں پر. اور میں تو جب بھی کوئی شخص ادھر جاتا ہے، مغرب جاتا ہے، میں کہتا ہوں اور ان لوگوں سے بھی میں یاد دلاتا ہوں، آپ لوگ وہاں پر اسلام کے ایمبیسڈر اور سفیر ہیں. آپ کا عمل، آپ کا قول، آپ کا طریقہ سب دیکھا جائے گا، آپ اس کا براہ کرم لحاظ رکھیں. میں سب کو یاد دلاتا ہوں. آپ نے گزشتہ جو بات کی تھی مثلا سوئٹزرلینڈ کے حوالے سے کہ وہاں مسجد کے میناروں پر پابندی لگائی گئی، یہ ایک چیلنج ہے، مشکل چیز ہے، لیکن اسی کے اندر ایک خوبصورت بات بھی ہے کہ وہ جو موومنٹ اٹھی تھی مساجد یا میناروں پر پابندی لگانے کی، اس کے اندر جو لیڈ کر رہا تھا اس کے بعد وہ خود مسلمان ہو گیا. اب اسے یہ افسوس ہو رہا ہے کہ میں نے ایک غلط تحریک کا ساتھ دیا اور مسجد کے میناروں پر پابندی لگانے میں میں نے نمایاں کام کیا، کاش کہ میں اس سے پہلے اسلام پڑھ لیا ہوتا. جی، تو ایک چیز جو ہے منفی بھی صورت پیش کر رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے خیر یہ پیدا کیا کہ وہ لیڈر خود مسلمان ہو گئے. آزبا مل گئے کعبے کو سنم خانے سے، پہلے بھی ہسٹری میں ہوا ہے، اب بھی ہوگا انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. مولانا رضا اللہ صاحب، آپ اپنے مطالعے کی روشنی میں یہ بتائیں، وہاں پہ جو مسلمان رہ رہے ہیں کمانے کے لیے یا دعوت کی غرض سے تشریف لے گئے ہیں، وہاں ان کو ایک بہت بڑی پریشانی کا سامنا ہے، بچوں کی تربیت. چونکہ بے تحاشا آزادی ہے، بیوی کو، بچوں کو، یہاں تک کہ جانوروں کو بھی آزادی، آدمی اپنے کتے کو بھی نہیں مار سکتا، تو بچوں کو جو یا بیوی کو جو بے تحاشا آزادی دی گئی ہے، وہاں پر تربیت کے لیے بھی ماں باپ کو بہت تکلیف کا اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کو دباؤ نہیں زیادہ ڈال سکتے، ورنہ وہ پولیس کو بلا لیں گے. اس طرح کی پریشانی کا سامنا کیسے کریں؟ آپ کیا مشورہ دیں گے وہاں پہ رہنے والے مسلمانوں کو؟ دیکھیے، پریشانی اور مشکلات حق کے راستے میں نئی نہیں ہیں، آتی رہتی ہیں. جو صورتحال وہاں پر ہے، ہمارے ہندوستان کے بھی بعض شہروں میں تقریباً صحیح صورتحال جی پیدا ہو رہی ہے، اور اس صورتحال سے نمٹنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ نہیں کہ بچے جوان ہو جائیں تب سوچنے لگے. بالکل صحیح. آپ کو بچپن سے اس کے لیے پلاننگ کرنی ہوگی، بچپن سے آپ کو بیدار ہونا ہوگا کہ میں ان کو کیسے غلط راستے سے روکوں اور سیدھے راستے پر ڈالوں. اگر آپ سیدھے راستے پر ڈال دیں گے، دیکھیے بچے ہمارے ایک پودے کی مثل ہوتے ہیں. پودے کو جب وہ نکلا اور چلا اوپر کو، اب اگر ہوا اور سورج کی روشنی کی وجہ سے وہ کسی طرف کو جھکا اور آپ نے جھکنے دیا، اس کا مقام نہیں بدلا، اس کا رخ نہیں بدلا، یا اس کے ساتھ کوئی لکڑی لگا کر اس کو سیدھا نہیں رکھا، تو وہ ٹیڑھا ہو جائے گا. پھر اب بڑا ہو جائے، تناور ہو جائے، پھر آپ اس کو جو ہے درست کرنا چاہیں تو نہیں ہوگا. اس کے لیے ضروری ہے اب شروع ہی سے اس پر نظر رکھیں کہ یہ سیدھا جانا چاہیے. سیدھا جائے گا تو ہوا کا اثر کیا ہو رہا ہے، سورج کی دھوپ کا اثر کیا ہو رہا ہے اس کے اوپر، ان تمام چیزوں. مولانا انشاءاللہ العزیز آپ کی بات ہم بریک کے بعد سنیں گے. ناظرین کرام، وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. وقفے کے بعد دوبارہ پھر ہم اپنے عالم دین کے پاس آئیں گے. آپ انتظار کیجئے اور ہمیں اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، وقفے کے بعد آپ سب کا استقبال ہے. وقفے سے پہلے ہماری گفتگو چل رہی تھی
کہ مغرب میں رہنے والے جو مسلمان ہیں جو وہاں پہ دعات ہیں چاہے وہ کسی بھی غرض سے گئے ہوں پیسہ کمانے کے لیے دعوتی غرض کے لیے ان کے سامنے ایک بہت بڑا چیلنج بچوں کی تربیت ہے. اس تعلق سے گفتگو کر رہے تھے مولانا رضا اللہ عبد الکریم مدنی صاحب. مولانا آپ ان کو کیا مشورہ دے رہے ہیں؟ تو دیکھیے مشورہ یہی ہے ان کے لیے کہ آپ بچے کے سلسلے میں اگر چنتت ہیں آپ کی سوچ ہے کہ بچہ آپ کا بھی خیال رکھے اور اپنے دین کا اللہ کا رسول کا بھی خیال رکھے تو بچپن سے اس کی پلاننگ کیجیے. اس کو چھوڑ نہ دیجیے کہ ابھی تو بچہ ہے بڑا ہوگا تو سمجھا لیں گے, اب بڑا ہوگا تو خود سمجھ جائے گا, خود نہیں سمجھے گا. اگر اس کی نیو ہی ٹیڑھی ہو جائے گی تو تاثر ہی امیر و دیوار کج والا معاملہ ہو جائے گا. آپ بچپن سے اس کی تربیت ایسی کریں کہ اس کو جو یہ سینٹرز اسلامک سینٹر ان کے ساتھ اس کو وابستہ کریں. بالکل صحیح بات ہے, بہت اہم چیز. اور جو مسجدیں ہیں ان کے ساتھ اس کو وابستہ کر دیں, علماء کے ساتھ, دعات کے ساتھ, نیک لوگوں کے ساتھ. اور اپنا آنا جانا, بیٹھنا, ملنا جلنا تہواروں پہ, عید پہ, اس پہ, اس پہ, وہ بھی ایسے لوگوں کے ساتھ رکھیں جن کے گھروں میں دینداری ہے, جن کے بچے دیندار ہیں, قرآن شریف پڑھتے ہیں. بچے پر اپنے ساتھی کا اثر بہت بڑا ہوتا ہے اور جس رخ پر وہ جاتے ہیں اسی رخ پر وہ بھی جانا چاہتا ہے. تو اس بات کا خیال رکھیں, اسلامک سینٹروں سے آپ جڑ کر رہیں, مساجد کے ساتھ وابستہ رہیں, جو اس کے کمیٹی کے دیکھ ریکھ کرنے والے ذمہ دار ہیں ان کے ساتھ تعاون کے ساتھ پیش آتے رہیں, ان کے عزت و احترام کرتے رہیں. اگر کوئی بات ناگوار بھی گزرے تو اپنے نہیں تو کم سے کم بچوں کے مستقبل کے لیے اس کو نظر انداز کر دیں. دیکھیے اس میں میں جو مشورہ دوں گا یہ وہاں مولانا کیسے سامنا کر رہے ہیں, یہی میں کہتا ہوں تین جہتی کوشش ہے, یہ گھر کا ماحول, مساجد اور جو اسکول مدارس وغیرہ ہیں, ٹیچر. اگر ان تینوں کے درمیان رابطہ ہوگا تو بچے کی تربیت میں یہ بات معاون ہوگی. ورنہ آپ گھر کے اندر وہ ماحول نہ پیدا کریں, صرف یہ ہے کہ بچے سے یہ توقع رکھیں ہدایات کی بنیاد پر کہ وہ نیک بن جائے گا اور گھر میں وہ نیکی کے آثار نہ ہو تو یہ ممکن نہیں ہے. اسی طرح سے بعض ماں باپ بچے کو مسجد بھیج دیتے ہیں کہ وہاں جا کر تعلیم پائے اور یہ سمجھتے ہیں کہ مسجد کا امام ہی سب کچھ ذمہ داری سنبھالے گا, تو وہ بھی ممکن نہیں ہے. اور بعض اوقات جو اسکول بچہ جاتا ہے وہاں پر 8 گھنٹے روزانہ وہ گزار رہا ہے اور اس کے ٹیچرز کے ساتھ اس کے جو والدین ہیں ان کا رابطہ نہ ہو, پھر بھی یہ ممکن نہیں ہے. یہ تینوں جہات کو مل کر یہ کام کرنے کی ضرورت ہے. جو جہاں سے جو فائدہ لیا جا سکتا ہے وہ لیں تب تو وہ ہوگا, ورنہ میں عام طور پہ کہتا ہوں کہ ماں باپ کڑوے کسیلے بیج بوتے ہیں زمین میں اور یہ توقع رکھتے ہیں کہ میٹھے اور لذیذ پھل کاٹیں گے, ایسے تو کہیں بھی ممکن نہیں ہوتا. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ بچے نیک بنیں مغرب کے اندر یا مشرق کے اندر کہیں بھی, اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے والدین خود نیک بنیں. مولانا میں دیکھتا ہوں اور میں ذاتی طور پر اس چیز کو میں نے محسوس کیا, کثرت سے لندن وغیرہ سے امریکہ, کینیڈا, ان ممالک سے کالز آتے ہیں فتوے کے لیے. جی. اور وہاں سے جو والدین شکایت کرتے ہیں سب سے زیادہ شکایت اپنے بچوں کے بارے میں کرتے ہیں کہ بچے ہمارے ہاتھ سے بالکل نکل گئے ہیں, کوئی بھی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے اور ہم ان کے اوپر زیادہ دباؤ بھی نہیں ڈال سکتے. تو جیسا کہ آپ نے کہا سہروخی کام کرنے کی ضرورت ہے, صرف یہ سوچ کر کہ ہم اب گھر میں سدھار دیں گے اور باہر کیسے بھی ہمارا بچہ گھومے ہم ان کو اتنا زیادہ مضبوط کر دیں گے کہ باہر وہ خود حفاظت کرے گا, یہ صحیح نہیں ہے. اگر اپنے آپ کو تمام چیزوں سے مسلح کر کے طوفان کے حوالے کر دیں گے تو ضروری نہیں ہے کہ طوفان میں بچ ہی جائیں, ماحول اور مجتمع اور سوسائٹی کا بھی ہمارا ساتھ دینا ضروری ہے. تو جیسا کہ مولانا نے کہا دعوتی مراکز وغیرہ, میں ابو ظفر حسن ندوی صاحب سے چاہوں گا کہ تربیت کے سلسلے میں جو یہ وہاں کے والدین کو بہت بڑا چیلنج کا سامنا کرنا پڑا ہے, آپ کیا مشورہ دیں گے تربیت کے تعلق سے؟ وہاں کے قانون نے پورے معاشرے کو اپنی گرفت میں لے لیا ہے, والدین کا کردار سماجی میں نہیں قانون میں ختم ہو چکا ہے. اب اس میں یہی شکل ہے جو آپ لوگوں نے بھی کہی, جتنا ہو سکے انتہائی نرم خوئی, نرم دلی سے اس کو ہم اپنے قابو میں لائیں اور بچوں کو ایک شعور دیں. گو شعور کی منزل بچوں کی ہوتی نہیں. مولانا نے تین جہتیں کہی ہیں, میں چوتھی جہت بتاتا ہوں, اور پارک اور کھیل پلے گراؤنڈ میں تک بھی پہنچنا چاہیے. وہاں بھی جی بالکل صحیح, کچھ ایسے انسٹرکٹرس ہمارے ہوں, کچھ ایسے درائیں ہوں. دیکھیے ہم ان درائیں پہ ہماری گرفت نہیں ہے, ہماری پکڑ نہیں, ہماری نہیں حالت میں ہمیں کام کرنا ہے. کام تو کرنا ہے, کام تو ہوگا. تو وہی ہے کہ مالا کلو لاگ تو کلو,
جب پوری چیزیں نہ پائی جائیں تو جو بھی پائی جائیں ان کا ہم اختیار کریں گے. مسلمان کو مسلمان کر دیا طوفان مغرب نے, یہ صورتحال ہے وہاں پر. یہ دونوں قسم کی مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں, یعنی صرف نگیٹو بھی نہیں ہے کہ لوگ مایوس ہو کر بیٹھ جائیں, بلکہ مثبت مثالیں بھی ہیں کہ وہیں کے پیدا ہونے والے کس طرح سے دین کا بڑھ چڑھ کر کام کر رہے ہیں. دیکھیں 1950-60 میں ہندوستان, پاکستان, مصر, عرب ممالک سے تعلیم حاصل کرنے کے لیے جو طلبا گئے تھے, جو مغرب زدہ مغرب پسند گھرانوں کے تھے, وہ مغرب میں گئے. پہلے انہیں ایم ایس اے قائم کی یو ایس اے ان کینیڈا میں, مسلم اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن. بعد میں وہی آگے بڑھ کر وہاں کی بڑی تنظیموں میں اسنا اور اکنا میں تبدیل ہوئی. یعنی یہ لوگ گئے تو ان کا ایمان بہت کمزور تھا, لیکن وہاں کی خرابیوں کو دیکھا انہوں نے تو اس کے اپنے آپ کو بدل دیا اسلام کے مبلغ اور مولانا. بے شک یہ ساری چیزیں, یہ پازیٹیو اور مثبت چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں, لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ بہت بڑی تعداد ایسی ہے جو بگڑ گئی ہے. جاہلیت کے زمانے میں بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایسے لوگ تھے جو کہتے ہیں کبھی ہم نے شراب نہیں منہ کو لگایا, نہ کبھی ہم نے زنا کیا, نہ ہم نے کبھی بتوں کو چھوا. تو کچھ لوگوں کو فطرت پہ اللہ تعالیٰ باقی رکھتا ہے, لیکن عمومی طور پر جو اثرات مرتب ہو رہے اس تعلق سے مجموعی وہاں پر انتہا پہ پہنچ رہا ہوں. میں آپ لوگوں سے چاہوں گا کہ مستقبل کی پلاننگ کے لیے آپ لوگ مشورہ دیں ہمارے ناظرین کو اور سننے والوں کو, کہ اسلام کو زیادہ مؤثر انداز میں لوگوں تک پہنچانے کے لیے اور مؤثر بنانے کے لیے ہمیں کیا قدم اٹھانا ایک چاہیے؟ تو میرا مشورہ ہوگا مساجد کے ائمہ اور ذمہ داران سے کہ مساجد کے ائمہ اور ذمہ داران یہاں پر بھی اور مغربی ممالک میں بھی وہ دین کو امانت کے طور پر رکھیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کا اہتمام کریں. ورنہ بہت ساری مساجد ایسی ہیں مختلف رسم و رواج, بدعات اور خرافات کی وجہ سے نوجوان جو تعلیم یافتہ ہیں دین کے قریب ان کو لانے کے بجائے دین سے ان کو متنفر کر رہے ہیں. اور ائمہ کرام کا تعاون جیسے نوجوانوں کے ساتھ ان کی تربیت اور تعلیم کے لیے ہونا چاہیے وہ نہیں ہے, اس کے لیے ان کو وسعت قلبی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جی مولانا ابو ظفر صاحب کیا مشورہ دیں گے مستقبل کے لیے؟ مشورہ میں جو بات کہہ رہا تھا وہی پوری کروں گا میں. نہیں مولانا مشورہ دیجیے. ایک بات کہوں گا بتاؤں آپ کو, ہمیں جو بچوں کے سلسلے مسئلہ ہے وہ اس میں ہم پیچھے جانا پڑے گا ہم کو. ہمیں والدین وقت کم ہے اس لیے میں چاہوں گا کہ ایک منٹ ملے, میں والدین کو کہنا چاہوں گا علماء خطبہ سمجھائیں, تولیدی عمل میں شرعی ضابطوں کو برتا جائے جی, اس سے اولاد صحیح پیدا ہوگی جی. اسے زیادہ اسلام کو مؤثر بنانے کے لیے لوگوں کے درمیان زیادہ پرکشش بنانے کے لیے کیا قدم اٹھانا چاہیے؟ دیکھیے پرکشش کو تو بڑا عجیب لفظ اسلام خود پرکشش ہے. نہیں چونکہ ہمارے اعمال کی وجہ سے لوگوں نے اس کو دیکھ کر ڈرنا شروع کر دیا, جو اسلاموفوبیا کا لفظ جو آیا ہے. خود ہم عمل کرنا شروع کر دیں تو اخلاق کا مظاہرہ کریں تو اس کی وجہ سے بڑے اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور ہوئے ہیں. جن لوگوں نے اسلامی اخلاق کو عملی طور پر اپنایا اچھے اثرات دیکھنے میں. پازیٹیو چیزیں زیادہ ہیں, نگیٹیو چیزیں کم ہیں. انشاءاللہ اسلام کامیاب ہوگا. مستقبل میں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے مستقبل میں ہمیں آنکھیں کھول کر چلنے کی ضرورت ہے. برائیاں بھی بہت ہیں اور اچھائیوں کے امکانات موجود ہیں. تو برائیاں ہمارے یہاں جو بر صغیر سے جو برائیاں جا رہی ہیں, کیونکہ یہاں کے بہت سارے لوگ گئے ہوئے ہیں تو یہاں سے فرقہ پرستی, یہاں سے تنگ نظری, اور یہاں تنگ نظری اور بہت محدود دائرے اور ان تمام چیزوں کو وہاں پر بڑھاوا دے رہے ہیں. باقاعدہ تمام بدعات خرافات جو خالص ہمارے یہاں کی پیداوار ہے, اسلام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, یورپ میں جا کر ان کو جو بیدار کر رہے ہیں اور ان کو پھیلا رہے ہیں, ان تمام چیزوں کو کنڈم کرنے کی بہت ضرورت ہے. اس سے اسلام کو نقصان ہوگا. یہ جس نام سے بھی جتنے بڑے بھی القاب ان کے لکھے جائیں اور دائی اسلام وہ کہلائیں, اگر وہ بدعتوں کو فروغ وہاں پر دے رہے ہیں تو اسلام کا فائدہ نہیں کر رہے, اسلام کو وہاں پر وہ سبوتاز کر رہے ہیں. کیونکہ وہ معاشرے پڑھے لکھے سمجھدار ہیں, اس طرح کے اندھ وشواس اور غلط فہمیوں کو وہ کبھی قبول نہیں کر سکتے. اسلام سے متنفر تو ہوں گے, اسلام کے نام پر ان بدعات کو قبول نہیں کر سکتے. ان تمام ہمارے جو یہاں تفریقات ہیں ان کو تھوڑا سا پیچھے چھوڑ کر کتاب و سنت کی دعوت, اللہ اور اس کے رسول کی بات, احترام سب کا رکھا جائے, صحابہ کرام کا, امام دین کا, فقہ کرام کا, علماء کرام کا, بلکہ جو ائمہ مساجد ہیں ان کے بھی احترام پر زور دیا جائے. بالکل صحیح. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ بنیاد وہیں سے رکھی جائے, اس رسم و رواج کو, ان تہواروں کو اور اندھ وشواس کو, ان کو بنیاد نہ بنائے. یہ بڑی ایک اہم جو بات ہے نا کہ اصل جو چیز ہے قرآن و سنت کی تعلیمات اس کو عام کیا جائے, ورنہ مغربی میڈیا میں ایک بات بڑے طریقے سے پھیلائی جا رہی ہے
کہ ہمیں جو ہے وہ قرآن و سنت والا دین نہیں چاہیے، ہمیں وہ دین چاہیے جو نرم گوشہ اپنے اندر رکھتا ہو، اور اس کے لیے وہ مختلف طریقوں سے اس کو ابھارا جائے. یعنی اسلام کو دو حصوں میں انہوں نے تقسیم کر دیا کہ اوریجنل جو اسلام ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ سخت اسلام ہے، جس کو وہ کہتے ہیں یہ فنڈامنٹلسٹ ہے، یعنی بنیاد پرست ہے، اس کو ذرا ہٹا کر جو لوگ باقی نرم اسلام پیش کرتے ہیں ان کو وہ بہت زیادہ آگے بڑھا رہے ہیں، تو اس پر بھی بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. نرم اسلام کیا مطلب؟ ٹریڈیشنل اسلام کچھ نرم اسلام چیزیں، نرم اسلام کو وہ یہ کہتے ہیں، جیسے کہتے ہیں صوفیاء کرام کا اسلام ہمارے لیے قابل قبول ہے، لیکن قرآن و سنت کا جو ہے وہ ہمارے لیے اس طرح قابل قبول نہیں. قرآن و سنت جو جانتے ہیں وہ یہ بات کرتے ہیں. ابھی پچھلے ہفتے کے کئی بیانات آئے، کئی اخباروں میں بھی آئے اور اردو اخباروں میں، یہ آپ کے سہارا میں آیا ہے. جی اجاز اسلم صاحب، آپ کیا عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے وہاں مختلف ٹائپ کے لوگ ہیں، وہاں سیاستدان ہیں، وہاں چالاک لوگ ہیں، وہاں کی چرچ جو ہے وہ توحش کا شکار ہے، لیکن جو صحیح اسلام ہے، اور ظاہر ہے سٹیپ بائی سٹیپ ہی پیش کریں گے پورا اسلام تو ہم، اور ایسی بات نہیں ہے کہ وہ اسلام سے واقف نہیں ہے، آج کی تعلیم یافتہ لوگ واقف ہیں. بہرحال نرمی اور محبت کے ساتھ، شرافت کے ساتھ، ان کے دلوں کے دروازوں پر دستک دے کر تدریج کے ساتھ پیش کریں، انشاءاللہ پازیٹیو باتیں زیادہ ہیں، اس کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. جی اختتامی باتیں مولانا ابو ظفر صاحب، اختتامی ایک دم ہمارے ناظرین کے لیے. جو صحیح اسلام ملا کتاب و سنت سے وہ رکھیں، پسندیدہ ہو ناپسندیدہ. جی بالکل صحیح. اپنے اعمال میں ایسی لچک پیدا کریں کہ جس سے لوگوں میں تباہش پیدا نہ ہو. بالکل. لچک کا مطلب یہ نہیں کہ مداہنت پیدا کریں اور ہم کو اپنی کمزوریاں دکھائیں. عقائد میں پختگی ہو، فولاد کی پختگی. بالکل صحیح بات. کسی اندیشے کو گنجائش دے کر کے اپنے عقائد پر سمجھوتا نہ کریں. بالکل. اس کے سوا میرے نظر کوئی طریقہ نہیں ہے. صحیح. ناظرین کرام، آپ نے سنا مغرب میں اسلام کا کیا مستقبل ہے. الحمدللہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور بالکل ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ جو ہم مغربی ممالک کو دیکھ رہے ہیں کہ مسلم ممالک پر وہ بھیڑیوں کی طرح حملہ آور ہوئے ہیں، اس لیے ہم سوچیں کہ نہیں، وہاں کے سارے لوگ یہی کچھ سوچتے ہیں جو وہاں کے حکمراں سوچتے ہیں. قطعی طور پر نہیں. الحمدللہ دنیا میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا مذہب اسلام ہے. خاص طور پر یورپ اور امریکہ میں لوگ کثرت کے ساتھ اسلام قبول کر رہے ہیں، اسلام کو اپنے دامن سے لگا رہے ہیں، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسلام کے مبلغ اور داعی بنیں اور پوری دنیا کے لیے بہترین مثال بنیں، تاکہ ہمیں دیکھ کر لوگ اسلام کے قریب آئیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو خالص کرے، ہمارے کردار کو سنوار دے، اور ہمیں کتاب و سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.